बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम देखने वाले बहन भाई खैर वफियत से होंगे। अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं, आपकी ढेर सारी दुआओं के सदका हम भी खैरियत से हैं। करने से पहले एक सच्ची और हकीकत बात, साइड इफ़ेक्ट फ़कत दवाइयों से नहीं होते बल्कि रवैयों और अल्फाजों के भी होते हैं। अगर आपके कड़वे अल्फाज और बुरा रवैया किसी को अंदर से बीमार कर रहा है तो आपको चाहिए कि अगर आप काबे से लिपट कर रोएं या ज़मज़म से नहाएं, उस शख्स की कभी माफ़ी नहीं है ना ही बख्शिश है। पढ़ किताबां इल्म दियाँ तो नाम रख लिया है काजी, हाथ विच पढ़ के तलवार नाम रख लिया है गाजी, मक्के मदीने घूम आया ते नाम रख लिया हाजी, ओ बुलिया हासिल की कीता जे तो रब न कीता। से नमाज पढ़ेंगे ये कहने वाले बहुत सारे लोग आज अपनी अपनी कब्रों में सो रहे हैं। अल्लाह हमें आज से ही नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। पैसा रख लो बुरे वक्त में काम आएगा, मैं कहता हूँ अल्लाह पे यकीन रखो बुरा वक्त ही नहीं आएगा। माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें जी, आज फिर देगड़ा जो है ना चढ़ गया है चूल्हे पे और बड़ शुरू हो गई है। और ये साग जो है ना, ये साग अल्लाह की तरफ से जी हमें मिला है और बना बनाया साग मिल गया है माशाल्लाह। तैरा ने चढ़ा दिया चूल्हे पे और ये तकरीबन 2-3 दिन आराम से जो है ना हम खाएंगे। जी हाँ, ये एक दिन का भी हो जाए ना अच्छा सा गुजारा तो हो ही जाएगा ना। क्योंकि हमारी फैमिली बहुत बड़ी फैमिली है और सभी जो है ना मिल के खाते हैं, तो इसलिए ये एक दिन हो जाए तभी बहुत है क्योंकि सभी ने आस लगाई हुई है कि आज ना भाभी जो है साग चाट दिया। मैंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह चाट दिया मैंने, क्योंकि जो हमसाए हैं उन बेचारों के पास कहीं से आया था तो वो हमें भी देकर गए हैं, कप कर बना जोन कर बेहतरीन करके दे गए हैं। यहाँ पे देखें मूलियाँ काट के खा रहा है सलमान, मैं भी खा लेता हूँ, ये हाजमे और मैदे के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह राशन लेके मैं इस बच्ची तक पहुँच गया हूँ जिनकी अमानत मेरे पास काफ़ी दिनों से आई हुई थी, लेकिन मुझे टाइम नहीं मिला क्योंकि घर में ख़रीद का एहतमाम था, इस वजह से मैं नहीं आ सका इन तक। लेकिन जो अमानत मुझ तक पहुँचती है तो देर सवेर जो है ना मेरी कोशिश रहती है। और ये भी होता है कि अल्लाह की तरफ से जब हुक्म होता है, अल्लाह की तरफ से जो लिखा जाता है टाइम, उसी टाइम पे जो चीज़ होती है बंदे तक पहुंचनी होती है वो पहुंच जाती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं लेके इस बच्ची तक पहुंचा हूं, यतीम है और इसकी जो छोटी बहनें हैं वो बेचारी अभी जो है ना काम करने में मसरूफ़ हैं। तो ये इनकी अमानत थी, मैंने इनके हवाले आके कर दी है। और मेरी बहुत ही प्यारी बाजी जो हमेशा की तरह इन गरीबों को याद रखती है, यतीम बच्चों को याद रखती है और अपने कीमती सरमाए में से निकाल के इन बच्चियों के लिए जो कि यतीम हैं। और आपको पता है यतीम जो होता है ना, इसका अल्लाह के सिवा और कोई नहीं होता। यही हमारे बहन भाई जो है ना एक फ़रिश्ता सिफत इंसान है जो इनको जो है ना अपना समझते हैं, इन गरीब बच्चों के साथ तावन करते हैं। अल्लाह पाक उनको जज़ाए खैर अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक जितना उन्होंने इसमें हिस्सा डाला, अल्लाह पाक मेरी बाजी को इससे दुगना चुगना करके अता फरमाए, उनके माँ रिज़्क़ में, औलाद में, सेहत में, इल्म में बरकत रहमत नाजिल फरमाए। जितना भी मेरे मुखय्यरात बहन भाई दे रहे हैं अल्लाह पाक सब का दिया कबूल फरमाए। और मेरी बहुत ही प्यारी बाजी आप रहती यूके में, उनकी तरफ से दिया गया है ये राशन। तो बेटा आपने दुआ करनी है बाजी के लिए। सारे हालात में बहुत औखे हैं, मेरे भेड़ बीमार हैं, सर्दियाँ हैं, ना पैर हैं, जुत्ते पावन हैं कह रही हैं, ना मोटे कपड़े ने पावन दे सोदा घर है कहना बीमार से पहना सारा प्यू आते ना कैसा कोई कहना ही साढ़ा ताई दो रे भावे अपने नो ही नहीं आते चाह चन सके और इंसान को मिलना नहीं आते सकना। बस मेरी भेड़ नो यतीम ना साको ला यतीम ना बड़ा ना मेरी माँ दे सब कुछ दी लोड़ ही ना आती, सारी हर चीज़ पूरी करें दी। सा अज इन हालात बेटा साडा कोई कह नहीं दुनिया तियां लगते, बस कल्ले हैं तुस आगे वे साडी मदद करें खड़े सारे किते ये बहु है क्योंकि अल्लाह गरीब बड़ा है चौड़ू यतीम। अच्छा बेटा आप परेशान ना हो, इंशाल्लाह अल्लाह ताला देखें आपकी मदद तो कर रहा है ना इंशाल्लाह। बस बाजी के लिए दुआ करनी है, जिन्होंने आपके साथ सपोर्ट किया, तावन किया है, उनके बच्चों के लिए दुआ करनी है कि इसी तरह अल्लाह पाक उनको देता रहे और आप तक वो पहुंचाते रहें और आप खाते रहें, दुआ करते रहें। ठीक है ना, खुश है ना बेटा? चले माशा आपके सामने बट्ठे दो मौजूद हैं और रज़ाइयाँ लेके हम जो है ना पहुँच चुके हैं हकदार फैमिलियों के पास। और ये जो रज़ाइयाँ हैं ये मेरी बहुत ही प्यारी बाजी कौसर बाजी उनकी तरफ से दी जा रही हैं। ये 5 रज़ाइयाँ हैं, यहाँ पे बट्ठे जो है ना बहुत सारे मज़दूर हैं तो उनके हवाले करते हैं, हकदार फैमिली हैं इंशाल्लाह ताला। जिन तक जो नसीब है जिसका उन तक इंशाल्लाह पहुँचाते हैं। 2 फैमिलियों या 3 फैमिलियों माशाल्लाह पहनेंगे तो गरीब हैं। बाजी के बच्चों के लिए, बाजी के लिए ढेर सारी दुआ करें। 2 रज़ाइयाँ लेके मैं इस फैमिली के पास पहुंचा हूं आपके सामने जी। ये देखें ये ईंटें बना रहे थे, मजदूरी कर रहे थे। ये देखें सूरज जो है ना गरूब होने के पहुंच गया, दीगर का टाइम हो गया, लेकिन फिर भी मजबूरी के तहत बेचारे काम कर रहे हैं। क्या करें, काम ना करें तो घर का चूल्हा ठंडा हो जाता है, बहुत परेशानी होती है गरीब के लिए। दिन रात मेहनत करके तब जाके घर का निज़ाम चलता है, क्योंकि दूध के पैसे देने होते हैं, लकड़ियाँ लेनी होती हैं, राशन लेना होता है, दवाइयाँ लेनी होती हैं, घर में बच्चे होते हैं बीमार हो जाते हैं।
गरीब बंदे के लिए 100 परेशानियाँ होती हैं। तो ये जो रज़ाइयाँ हैं इनके पास इतनी वसात नहीं थी कि ये नहीं ले सकते। बहुत भाई हम भी गरीब है, हमारे लिए भी कुछ सोचें ताकि हमारे बच्चे जो है ना रात को सोते हैं, ठंड लगती है, परेशानी होती है। तो 2 रज़ाइयाँ ज़रूरत हैं, मुझे भी 2 रज़ाइयाँ दे दे। तो मैंने कहा इंशाल्लाह भाई आएंगी तो मैं ज़रूर पहुँचाऊँगा। और ये रज़ाइयों की तकसीम जो है ना मैंने आपको पहले नाम बताया, मेरी बहुत ही प्यारी बाजी कौसर बाजी उनकी तरफ से दी जा रही हैं। तो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक से दुआ अल्लाह पाक कबूल फरमाए। ये ले भाई, ये आपकी रज़ाई, आपकी अमानत आप तक पहुंची है। तो बाजी दुआ करनी है बाजी के लिए। अल्लाह बहु दे ऐसा गरीब वाला बंदे ना सावणी घेन सकदे ऐसे ना कशा साडे दे बाल में सर्दी सरकदे बाजी दी बहु मेहरबानी है। अल्लाह को बहु दे, अल्लाह को बहु दे ऐसा बहु गरीब। ठीक है भाई, खुश है ना? हाँ, बस दुआ करनी है उनके लिए जिन्होंने तावन किया है कि अल्लाह ताला उनको और ज़्यादा अता करे ताकि वो इसी तरह गरीबों के साथ तावन करते रहें। ठीक है, माशाल्लाह जी। 2 रज़ाइयाँ लेके मैं इस फैमिली के पास पहुँचा हूँ। ये आपके सामने जी देखें हमारी बहन बैठी है और ये इसकी बच्ची जो है ना देखें आंखों से मोहताज है, देखें आंखों से नबीना है बेचारी। और इनके पास भी रज़ाइयाँ नहीं थी, परेशान थे। तो 2 रज़ाइयाँ इनको ज़रूरत थी जो कि मैंने इनके हवाले कर दी हैं। और ये रज़ाइयों की तकसीम मेरी बहुत ही प्यारी बाजी कौसर बाजी उनकी तरफ से की जा रही है। अल्लाह पाक से दुआ अल्लाह पाक अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए। जिस तरह वो गरीबों के लिए देते हैं अल्लाह पाक इससे दुगना चुगना उनको करके अता फरमाए और उनके माँ रिज़्क़ में बरकत रहमत नाज़िल फरमाए। ये छोटे छोटे बच्चे हैं आपके सामने बैठे हैं, सारा दिन मजदूरी करते हैं। चलें जब शाम को सोएंगे, सुकून की नींद सोएंगे तो कितनी दिल से दुआएं करेंगे और अल्लाह पाक इन बच्चों की दुआएं ज़रूर कबूल फरमाता है। तो बाजी दुआ करनी है आपने? ऐसा बहुत दुआ करा जा सारे के तो बिस्तर भेजे मेरे छुर वो जे चलो ठाड में लोग को से अल्लाह उन्हें बहु दे जरा साक देना पे। हां, बाजी के लिए दुआ करनी है, उनके बच्चों के लिए। बहु दे साक सबड़े देते से तो निके निके सारे बाल सारे जान मजदूरी करे, मजदूरी 4 दिन के पैसे आला आगे छोटे जड़ी बच्ची है को कला साट के नहीं मान सकते। ते एक बंदा इन नाल जरूरी होंदे, नाल बैठा रहंदे, एकली बाव तले मान को मोहताज है बेचारी, आंखों से नबीना है। ये एकली नहीं बैठ सकदे, था को भाद हर शायद ध्यान करना पने, नाल खालाए पानी भी होंदे, था को ध्यान करना पने बच्ची दा। साकू बहु परेशानी है बच्ची दी, बस साडा वक्त बहु औखे गुजर दे। क्या करना आखिर खावना तो है उन करनी तो पौंदी है 400-500 से लिखा पाने है नाल एक भी बिल्हा बाने वो उठा डोंदे आखिर असली मां साकू तार भी आने बच्ची दा दे दे आखिर मां हां जिकरे के तकलीफ तो थींदे एक बाल जड़ बैठो ने है कियो जे बच्चा होंदे बहुत तकलीफ थींदी बहु। जी हां, चले अल्लाह पाक ने बाजी आपके साथ तावन किया है तो बस आपने आमीन माशाल्लाह। अब जी मैं एक रज़ाई आखिरी रज़ाई रह गई है वो मैं लेके इस बच्ची तक पहुंचा हूं। ये देख सकते हैं आप, ये इनका कमरा है जो भट्ठे वालों की तरफ से दिए जाते हैं हमें काम करने के लिए। और ये एक रज़ाई इनको और कहती है कि छोटे छोटे बच्चे हैं जब रात को ठंड लगती है तो रोते हैं। और इस बच्ची को आपने पहले भी एक दफ़ा देखा होगा कि बाजी ने तावन किया था क्योंकि इसको जो है ना मोटापे की बीमारी है बेचारी को। इसका इलाज वो कहते हैं यहाँ नहीं हो सकता, इसको मुल्तान ले जाएं, लेकिन ये बेचारे गरीब हैं तो कहाँ इनके पास इतनी फुर्सत हो तो ये लेके इसको जाएं। तो इस वजह से बेचारे बस यहाँ से जो है ना डॉक्टरों से दवाइयाँ वगैरह लेके इसको इस्तेमाल करा रहे हैं। बस अब क्या करें, इतना वसात हो तो इसको लेके जाएं। वालदैन के लिए सबसे ज़्यादा दुख वाली बात उनकी औलाद होती है। जब औलाद तकलीफ़ के साथ होती है तो पैसे नहीं होते इलाज के लिए, तब वालदैन जो है ना बेचारे बहुत परेशान होते हैं। तो इनके पास इतनी सरमाया नहीं है कि इसका इलाज करा सकें, बस रोते रहते हैं, परेशान रहते हैं अपनी बेटी के जब हालात देखते हैं। हालांकि इसकी इतनी उम्र नहीं है जितना इसको मोटापा है, परेशान होते हैं कि जब ये बड़ी हो जाएगी तो पता नहीं इसके साथ क्या होगा। तो डॉक्टर कहते हैं इसका इलाज मुल्तान से करवाएं, लेकिन इनके पास इतनी सरमाया ना होने की वजह से बस अपना जो है ना वक्त गुजार रहे हैं बेचारे गुर्बत की वजह से। लेकिन रज़ाई तो मैंने, अगर कोई भी अल्लाह का नेक बंदा जो इस बच्ची के इलाज के लिए कुछ पैसे देना चाहे तो वो दे सकता है। बच्चे हर किसी के साझे होते हैं, ये वालदैन इस अच्छे कोई डॉक्टर को दिखाएंगे ताकि ये बीमारी जो है ना जो बचपन से इसको जो है ना लग गई है, ये बीमारी जो है ना इसकी ठीक हो जाएगी। जब ये बड़ी होगी तो इसके वालदैन ये बच्ची आपके हक़ में ढेर सारी दुआ करेगी। और ये रज़ाई मेरी बहुत ही प्यारी बाजी कौसर बाजी की तरफ से दी गई है, तो बेटा दुआ करनी है उनके लिए। हम कौसर बाजी को बहुत दुआ करें, सारे निके निके बच्चे आन चलो रज़ाई भेड़ दी पैसन दुआ करे सन बच्चे। काफ़ी दूर सफ़र करके यहाँ पे पहुँचा हूँ। आप देख सकते हैं ये मस्जिद तामीर हो रही है, अभी इसकी तामीर का काम जारी और सारी है। और यहाँ पे मैं इसलिए आया हूँ क्योंकि यहाँ पे हैंड पंप नहीं है जिसकी वजह से परेशानी होती है। अब मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखें ये टूटियाँ लगी हुई हैं यहाँ पे, लेकिन ये बाबा जी जो बैठे हैं ये मस्जिद के इमाम भी हैं, यहाँ पे बच्चों को भी पढ़ाते हैं। और ये कहते हैं कि बिजली बहुत परेशान करती है, जब बिजली नहीं होती तो वज़ू के लिए बहुत परेशानी होती है। तो इस वजह से ये कह रहे हैं कि अगर यहाँ पे इस जगह पे या उस जगह पे हैंड पंप लग जाएगा, कोई भी अल्लाह का नेक बंदा आके वज़ू करेगा, नमाज़ पढ़ेगा
تو جو بھی لگوائے گا اس کے حق میں دعا کرے گا۔ اور ساتھ یہ بھی ہے کہ بچے پڑھتے ہیں یہاں پہ، صبح شام بچے قرآن مجید کی تعلیم حاصل کرتے ہیں، تو وہ آتے ہیں وضو کرتے ہیں، بابا جی یہاں پہ امامت کرتے ہیں مسجد کی، بچوں کو پڑھاتے ہیں، تو وضو تو ہر صورت میں، پانی کا تو ہر صورت میں ضرورت پڑتی ہے، تو پانی کا جب بجلی نہیں ہوتی تو ٹوٹیاں نہیں چل سکتی، پریشانی ہوتی ہے پانی کے لیے۔ اب میں آپ کو اندر بھی دکھا دیتا ہوں، آپ کو دکھانے کا یہی مقصد ہے کہ کوئی بھی اللہ کا نیک بندہ یہاں پہ ہینڈ پمپ بھی لگوا سکتا ہے، ساتھ میں مسجد کی تعمیر جاری ہے، کوئی بھی اس میں جو ہے نا اپنا حصہ ڈال سکتا ہے۔ اندر بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، بہت بڑی وسیع مسجد ہے ماشاءاللہ، اللہ کا گھر ہے۔ اور یہ دیکھیں جی یہاں پہ پنکھا ایک لگا ہوا ہے، اور یہاں پہ پنکھوں کی بھی ضرورت ہے، یہاں پہ کافی پنکھے لگیں گے، یہ دیکھیں کنیکشن لگے ہوئے ہیں تاروں کے، یہ دیکھیں یہ آپ کو دکھائی دے رہے ہوں گے تار ہیں جو ہے نا وہ لگی ہوئی ہیں، لیکن یہاں پہ پنکھے ابھی تک نہیں لگے۔ اور نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ فرش پہ قالین بچھائی جائے گی، قالین بھی کوئی بچھوا سکتا ہے، یہاں پہ اپنا حصہ ڈال سکتا ہے۔ یہ بہت بڑی ایک نیکی ہے، عظیم صدقہ جاریہ ہے اس مسجد میں۔ میں کافی دور سفر کر کے یہاں پہ پہنچا ہوں، تو کوئی بھی اللہ کا نیک بندہ جس کو اللہ پاک نے دیا ہو تو اللہ کے گھر کو ضرورت ہے، اور آپ اس میں اپنا حصہ ڈال سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ جتنا بھی ڈالیں گے یہ عظیم صدقہ جاریہ ہے، اور اس کا ثواب آپ کو مرنے کے بعد بھی پہنچتا رہے گا، کیونکہ آخری ہم نے ایک دن یہاں سے جانا ہے، یہ سچ بات ہے، لیکن یہ ایک عظیم صدقہ جاریہ ہے۔ باقی دنیا کا جتنا ہار سنگار ہے فانی ہے، ایک دن ختم ہو جائے گا، لیکن یہ اللہ کے گھر میں جو چیز ہم لگوا کے جائیں گے وہ قبر اور حشر کے ہمارے اپنے کام آئے گی۔ تو یہاں ہینڈ پمپ کی ضرورت ہے، کوئی بھی اللہ کا نیک بندہ لگوا سکتا ہے، اور ساتھ میں پنکھے بھی لگوا سکتا ہے، ساتھ میں قالین بھی بچھوا سکتا ہے۔ بہت بڑی مسجد ہے، اللہ کا گھر ہے، یہاں پہ اپنا حصہ ڈال سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ جو بھی کام میرے ذمہ لگائیں گے تو میں آ کے انشاءاللہ آپ کا یہ کام اللہ کی رضا کی خاطر کرا دوں گا انشاءاللہ۔ میں ساری صورتحال آپ کو دکھا دی ہے، مسجد بھی باہر سے بھی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، میں نے آپ کو دکھائی ہے، اور اندر صورتحال میں نے ساری آپ کو دکھائی ہے۔ یہ بھی دیکھ آپ کو یہ ٹوٹیاں لگی ہوئی ہیں، اور یہ بھی میں نے آپ کو دکھائی ہیں۔ تو یہ مسجد کے جو امام ہیں، اب اس سے پوچھتے ہیں، تو بتائیں بابا جی کیا کیا یہاں پہ ضرورت ہے؟ کیونکہ ضرورت ہے، میں نے دیکھا ہے کافی چیزیں ضرورت ہیں۔ ضرورت ہے، کافی چیزیں ہیں، بجلی نہیں ہوتی، پانی کی بہت پریشانی ہوتی ہے۔ اچھا، جب بچے پڑھتے ہیں تو مسافر بھی آتے ہیں، نار روڈ ہے تو پیچھے بہت پریشانی ہوتی ہے، سب دور جانا پڑتا ہے، بالٹیاں لے کے بالٹیاں بھر کے مسافروں کو بچوں کی پڑھائی کے لیے کافی دقت ہوتی ہے۔ اچھا بچے پڑھتے ہیں یہاں پہ؟ بچے پڑھتے ہیں، اگر نلکا لگ جائے تو مہربانی۔ دوسرا مسجد کا کام ہو رہا ہے، مسجد کا کام ادھورا ہے، بجلی بھی نہیں ہے، دوسرے قالین بھی نہیں ہے، اچھا، پکھے بھی نہیں ہیں، اچھا اور بلب تھوڑے بہت ہیں جو روشنی بچے پڑھتے ہیں۔ اچھا، اور سردی بہت ہوتی ہے، اگر قالین مل جائے تو وہ بھی بڑی مہربانی آپ کی۔ ہاں اللہ کا گھر ہے، جتنا اللہ کوئی حصہ جتنا ڈالے گا ہاں، اس کا اجر اللہ تعالیٰ اتنا دے گا اجر انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے بابا جی، میں نے ساری صورتحال اپنے پیارے بہن بھائیوں کو اور اللہ کے سامنے رکھ دی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ نے چاہا تو جو بھی اپنا حصہ ڈالے گا انشاءاللہ اپنی قبر اور حشر جو ہے نا آخرت کو بہتر کرے گا، اور انشاءاللہ پھر میں آ کے انشاءاللہ ہینڈ پمپ بھی لگواؤں گا، ساتھ میں اور بھی کوئی تعاون ہوگا اللہ کی رضا کی خاطر وہ بھی انشاءاللہ کریں گے۔ ٹھیک ہے انشاءاللہ، بس آپ نے دعا کرنی ہے ان کے لیے۔ چلے ماشاءاللہ۔ اب جی میں یہ اللہ کے گھر جو ہے نا پہنچ چکا ہوں ماشاءاللہ، یہاں پہ اس کا جو ہے نا رنگ وغیرہ بھی ہو گیا ہے۔ یہ رستہ ہے جی، یہ رستہ جا رہا ہے اس طرف، یہ بہت بڑا ولیج ہے، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت بڑے گھر ہیں، بہت جو ہے نا تعداد میں لوگ یہاں آباد ہیں، لیکن ہینڈ پمپ نہ ہونے کی وجہ سے پریشان ہیں۔ میں آپ کو مسجد اندر دکھا دیتا ہوں، یہ باہر کی صورتحال تھی، جہاں پہ راستہ ہے، لوگ گزرتے ہیں، جب نماز کا وقت ہوتا ہے پانی نہیں ہوتا، وضو کے لیے پریشانی ہوتی ہے تو پریشان ہوتے ہیں۔ اگر یہاں پہ ہینڈ پمپ ہوگا، اس جگہ پہ لگے گا یا اس جگہ پہ لگے گا، راستے سے جو لوگ گزریں گے وہ پانی بھی پی سکتے ہیں، جب نماز کا وقت ہوگا اللہ کی عبادت کے لیے وضو بھی کر سکتے ہیں، نماز پڑھیں گے، آپ کے حق میں ڈھیر ساری دعا کریں گے۔ بڑی مسجد ہے، یہاں پہ 5 وقت نماز پڑھی جاتی ہے، لیکن پریشانی صرف ہینڈ پمپ کی ہے کہ ہینڈ پمپ نہیں ہے، جس کی وجہ سے یہاں پہ جب لوگ نماز کے لیے آتے ہیں تو پریشانی ہوتی ہے۔ باقی یہاں پہ جو ولیج والے لوگ ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ 5 وقت یہاں نماز پڑھی جاتی ہے، لیکن پریشانی تب ہوتی ہے جب ہینڈ پمپ نہیں ہے، وضو کے لیے پریشانی ہوتی ہے۔ کوئی بھی اللہ کا نیک بندہ جس کو اللہ پاک نے وسعت دی ہے وہ یہاں پہ ہینڈ پمپ لگوا سکتا ہے انشاءاللہ۔ آپ مجھے حکم کریں گے، میں آ کے اس اللہ کے گھر میں ہینڈ پمپ لگوا دوں گا۔ بڑا عظیم صدقہ جاریہ ہے، لوگ راستے سے گزرتے ہیں، پانی بھی پئیں گے، آپ کے حق میں دعا کریں گے، جب عبادت کا وقت ہوگا نماز کے لیے آئیں گے، وضو کریں گے، نماز پڑھیں گے تو آپ کے حق میں ڈھیر ساری دعا کریں گے۔ سامنے دیکھیں جی بٹھا موجود ہے، اور یہ فیملی ہے جن کے پاس میں پہنچ گیا ہوں۔
یہ ان کا کہنا بھی یہی ہے کہ ہمارے پاس رضائیاں نہیں ہیں، پریشان ہیں بیچارے، بٹھے پہ محنت مزدوری کرتے ہیں۔ یہ مکان جو ہے نا بٹھے والوں کی طرف سے ان کو ملے ہیں، تو بڑی پریشان فیملی ہے یہ۔ میں گیا تھا مسجد دیکھنے کے لیے اور وہاں سے میں گھر جا رہا تھا تو مجھے خیال آیا، کیونکہ ایک بھائی نے میرے ذمہ لگایا تھا کہ یہ فیملی نہایت غریب ہے، ان کے پاس رضائیاں نہیں ہیں، پریشان ہیں۔ تو میں یہاں پہ پہنچا ہوں اور اندر بھی میں آپ کو چیک کرا دیتا ہوں ان کے بھی کیا کیا چیزیں ہیں۔ غریبوں کے پاس جو سرمایہ ہوتا ہے تھوڑا ہوتا ہے، یہ دیکھیں جی، یہ غریبوں کا اثاثہ ہوتا ہے۔ یہ ایک رضائی ان کے پاس ہے، یہ غریبوں کا جو ہے نا، یہ دیکھیں ایک رضائی ہے، یہ جو ہے نا سرانے وغیرہ ہیں پرانے اور گندیاں وغیرہ جیسے کہ گزارا کرتے ہیں بیچارے، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، پریشان ہیں بیچارے۔ اور اندر کی صورتحال میں نے آپ کو دکھائی ہے۔ تو کوئی بھی اللہ کا نیک بندہ جس کو اللہ پاک نے وسعت دی ہے تو ان غریب فیملی کو ضرورت ہے 2 رضائیوں کی، آپ ان تک پہنچوا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ مجھ تک پہنچائیں گے، میں آ کے ان تک پہنچاؤں گا انشاءاللہ۔ چھوٹے چھوٹے بچے بیٹھے ہیں پہنے کے، جب وہ رضائیں ان کو ٹھنڈ سے بچائیں گی تو آپ کے حق میں دعا کریں گے، ٹھیک ہے باجی؟ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مدد پہنچائے گا تو میں آپ تک پہنچاؤں گا، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ بس دعا کرنی ہے، ٹھیک ہے بھائی؟ ماشاءاللہ جی الحمدللہ اب میں پہنچ چکا ہوں گھر اور یہاں پہ اکٹھے ہو گئے ہیں، کیونکہ آپ کو کل بھی میں نے بتایا تھا کہ ایک جو ہے نا سرپرائز ہم نے رکھ لیا تھا۔ وہ سرپرائز یہ تھا کہ کچھ پیسے جو ہے نا میری بہت پیاری امی جان، میری باجی اور میرے بھائی کے میرے پاس رہ گئے تھے، اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ 1,000 روپے جو ہے نا آپ نے ساری فیملی میں تقسیم کرنے ہیں۔ تو میرے دماغ سے یہ بات جو ہے نا اتر گئی تھی، اور کل اماں نے مجھے بتایا تو میں نے کل ویڈیو میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ انشاءاللہ صبح یہ امانت میں اپنی فیملی کے حوالے کر دوں گا۔ اور یہ جو 1000 روپے ہیں نا یہ لاکھوں سے بڑھ کے ہوتے ہیں۔ صرف یہ ہے کہ بندے کو چاہیے کہ الحمدللہ، شکر الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا پڑھے کہ جو انسان کا نصیب ہے نا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے 2 پہاڑوں کے بیچ میں بھی چھپا ہوگا تو وہ آپ کو مل کے ہی رہے گا، تو اس کے پیچھے بھاگنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اور جو آپ کے نصیب میں نہیں ہوگا وہ آپ کے دونوں ہاتھوں میں بھی ہوگا، لیکن آپ کو وہ نہیں مل سکتا کیونکہ وہ آپ کے نصیب میں نہیں ہے۔ تو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، جس طرح وہ دے رہا ہے، جتنا دے رہا ہے الحمدللہ، شکر الحمدللہ، اس پاک ذات کا شکر ادا کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ کاروبار میں، مال رزق میں برکت ہوگی۔ اور جتنا اللہ پاک دے گا، جب بندہ خوش ہو جائے گا تو اللہ تعالیٰ راضی ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ بہت پیار کرتا ہے، اپنے بندے سے محبت کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا بس ہر ہیلے ہر لمحہ گھڑی شکر الحمدللہ پڑھتے رہنا چاہیے۔ تو یہ جی میں امانت جو ہے نا امی جی کے سب کے حوالے کرتا ہوں۔ سب سے پہلے دعا کرتے ہیں، ہاتھ اٹھائیں جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا اللہ جتنا میری امی جان نے ہمارے لیے دیا ہے، یا جتنے ہماری باجیاں میری مائیں دیتی ہیں، یا اللہ ان کا یہ قیمتی سرمایہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ یا اللہ پاک جس طرح پیار محبت سے ہمارے لیے انمول تحفے بھجواتے ہیں، اپنے قیمتی سرمایہ میں سے نکال کے دیتے ہیں، یا اللہ پاک ان کا 1 روپیہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ یا اللہ پاک ان کے گھر میں جو پریشانیاں مشکلات ہیں ان کو دور فرما، ان کو لمبی صحت والی زندگی عطا فرما۔ یا اللہ پاک ان کے کاروبار میں، مال رزق میں، اولاد میں، صحت میں، علم میں برکت رحمت نازل فرما۔ یا اللہ پاک جو ان کے گھر میں پریشانی ہیں، کاروبار میں ہیں، یا اللہ پاک یا آنے والی ان کو دور فرما۔ یا اللہ پاک ان کو صحت والی لمبی زندگی عطا فرما۔ اللہ نہ کرے اگر کسی مشکل میں ہیں، پریشانی میں ہیں، مصیبت میں ہیں، تمام مشکلات پریشانیوں کو دور فرما۔ یا اللہ پاک ان سب کی غیب سے مدد فرما۔ یا اللہ پاک جو غریبوں مسکینوں کا خیال رکھتے ہیں، محبت کرتے ہیں، یا اللہ پاک تو بھی ان سے محبت فرما۔ یا اللہ پاک جو تیرے غریب انسانیت کی خدمت کرتے ہیں، یا اللہ پاک غیب کے خزانوں میں سے ان کو عطا فرما۔ یا اللہ پاک ان کو مالا مال فرما، ان کے کاروبار میں، مال رزق میں، صحت میں برکت رحمت نازل فرما، ان کے علم میں برکت رحمت نازل فرما۔ یا اللہ پاک ان کے صحت میں برکت رحمت نازل فرما۔ یا اللہ پاک وہ اگر بیمار ہیں تو ان کو شفاء کاملہ عطا فرما، پریشان حال ہیں تو پریشانیاں دور فرما، کاروبار میں کوئی رکاوٹیں ہیں، پریشانیاں ہیں تو ساری پریشانیاں دور فرما۔ یا اللہ پاک ان سب کی غیب سے مدد فرما۔ یا اللہ پاک جو اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے ہیں ان کے درجات بلند فرما، صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ تعالی مقام عطا فرما۔ یا اللہ پاک ہم سب کی دعائیں تمام امت مسلمہ کے حق میں قبول و منظور فرما، آمین یا رب العالمین۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وسلم۔ تیرا اماں سے شروع کریں یہ نیکی کا کام، اور اسی طرح 1000 سب کو دیتی جائیں، اور اپنا 1000 خود رکھ لینا، اور اماں دعا کرنی ہے اپنی باجی کے لیے۔ اللہ میری بہن کو بہو دے، اللہ کو زندگی دے، اللہ بھاویں کوئی دکھ مصیبت نہ آوے سی، اللہ بھاویں اللہ راضی ہوے سی، بچے دی زندگی ہوے، اللہ بھاویں کھٹن کماون والے دی زندگی ہوے سی، دوترے پوترے دی زندگی ہوے سی، کوئی مشکل نہ آوے سی، اللہ اون دے کاروبار تی برکت پاوے، وڈی زندگی ہونے، اللہ بھاویں آمین یا رب العالمین۔ اللہ باجی کو بہو دے، اللہ باجی کو لمبی زندگی دے، ان دے بچے کو، ان دے گھر والے کو لمبی زندگی دے، اللہ بہو دے، اللہ ان دے کاروبار برکت پا۔ امی جی کے لیے
سونا اللہ ساری ماں جی کو بہوں دے سونا اللہ ان دے کاروبار رزق برکت پاوے جتنا وہ ساکو دیتے سونا اللہ ان تو زیادہ کو عطا فرماوے سونا اللہ کو سخت صحت ایمان والی زندگی عطا فرماوے ان دے بچے دی حیاتی ہوئے ان دے کاروبار رزق برکت پاوے سونا اللہ جو انہیں دے دل دی خواہش ہے سونا اللہ پوری کرے اتنی دور بہ کے بھائی ماں جی نے سارے باتیں سوچے صرف 1000 روپے نہیں پہلے بھی دیتے سب کو اتنی اچھی دعوتیں کھوائے نے سونا اللہ ماں جی کو بھی یہ سارے باجا بھی ہیں جتنی بھی سارے نال سپورٹ ہیں چاہے چینل بھی دے دیں سونا اللہ پورے علیہ السلام کو شخصیت ایمان والی زندگی عطا فرمائے اللہ پاک ساری ماں جی کو ہمیشہ خوش رکھے ہستی مسکراتی رہے کبھی کوئی دکھ مصیبت نہ آوے اللہ پاک ان جو بھی دل دی مراد ہے اللہ پاک ان دی پوری کرے ان دے بچوں دی لمبی زندگی کرے ڈھیر خوشیاں عطا کرے اللہ پاک ساری ماں جی دی ہر مصیبت دور کرے اور ڈھیر خوشیاں عطا فرمائے جتنی ساکو دیندے پن اللہ پاک این تو زیادہ انہوں کو عطا فرماوے اللہ پاک ان دے دھیاں پتراں کو ساریاں کو لمبی زندگی دے انہوں دے کاروبار وچ ماں رزق برکت رحمت نازل فرماوے اللہ پاک انہوں کو ہمیشہ اپنی عزت و امان وچ رکھے آمین یا رب العالمین اللہ پاک ساری ماں جی کو بہوں دے اللہ پاک سارے بابے کو بھی بہوں دے اللہ پاک انہیں سارے کو خوش رکھے جنہوں نے سارے نال تعاون کیتے ساری ہیلپ کیتی اللہ پاک انہیں تے ہمیشہ راضی رہے آمین اللہ پاک ساری ماں جی کو سب سلامت رکھے وسط رہنا بات رہنا سے کوئی مدوک مصیبت نہ آوے اللہ نے دور کرے اللہ نے بہوں دے ونے دے سارنا جڑی سپورٹ کرنا اللہ نے کو چگنا دے آمین ساری ماں جی کو اتنی خوشیاں دے ساری سوت تو زیادہ ڈھیر خوشیاں عطا فرمائے مال کام میں برکت رحمت نازل عطا آمین اللہ پاک ساری ماں جی کو ہمیشہ خوش رکھے ڈھیر ساری بہن بھرا ساری مدد کریں اللہ پاک کو ہمیشہ خوش رکھے انہیں ساتھ خوش رکھے اللہ کو خوش رکھے آمین یا رب اللہ العالمین پاک ہماری ماں جی کو ڈھیر خوشیاں عطا کرے اللہ نے کو لمبی زندگی دے انہوں دے کاروبار ہے جڑے برکت عطا فرمائے آمین بھابھی آپ نے بھی دعا کرنی ہے اللہ ماں جی کے برس کے ماں اس کے بال بچے کو آمین یا رب العالمین اللہ پاک ہماری ماں جی کو ہمیشہ خوش رکھے ان کے بچوں کی بھی لمبی زندگی کرے ان کی خوشیاں ان کے امی جی کو دکھلائے اور ان کے ماہ رزق میں کاروبار میں ہمیشہ برکت رحمت نازل فرمائے اللہ پاک اپنی رحمت میں جگہ عطا فرمائے آمین ماشاءاللہ جی الحمدللہ یہ امانت میں نے سب کے حوالے کر دی ہے اور انشاءاللہ جو کام رہ گئے انشاءاللہ کل کمپلیٹ کرنے کی کوشش کریں گے اور جتنے بھی ہماری باجیاں میری مائیں جتنے بھی اللہ کے راستے پہ دے رہے ہیں اللہ پاک سے دعا التجا اللہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور صحت والی سب کو لمبی زندگی عطا فرمائے آمین یا رب العالمین ہماری ویڈیو کمپلیٹ ہو چکی ہے اور امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ویڈیو اچھی لگی تو لائک سے ضرور کیا کریں چینل پر اگر پہلی بار آئیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ مزید ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے تو انشاءاللہ زندگی رہی تو کل نئے ویلوگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا دعاؤں میں یاد رکھیے گا ماشاءاللہ جزاک اللہ اللہ نگہبان ماشاءاللہ